السلام علیکم دوستو، آج ہم نے آپ کو بتانا ہے ایروکاسٹ ٹیبلٹ کے بارے میں مکمل ڈیٹیل دینی، کیا کون سی یوزز ہیں ان کے، کیا ان کے بینیفٹ ہیں، کیسے اس کو استعمال کرنا ہے، کیا آپ نے اس کو بچوں کو بھی دے سکتے ہیں کہ یا نہیں دے سکتے۔ ایروکاسٹ کون سی ٹیبلٹ کمپنی کی ٹیبلٹ ہے، کیا کون سا فارمولا اس کے اندر تیار کیا گیا ہے۔ سب سے پہلے میری ان سے گزارش ہے جو میری ویڈیو پہلی بار دیکھ رہے ہیں یا میرا چینل پہلی بار دیکھ رہے ہیں، میری ویڈیو کو لائک ضرور کر دو اور میرے چینل کو پلیز سبسکرائب کرنا نہ بھولیں تاکہ میری ہر نئے آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ ایروکاسٹ ٹیبلٹ ایک اچھی کمپنی یعنی کہ بیرڈ کمپنی، جو پاکستان کی ٹاپ کلاس کمپنی میں ایک اچھی اور بہترین کمپنی، جانی پہچانی کمپنی ہے، جو کہ ہر ڈاکٹر اور ہر فارماسسٹ وغیرہ کی خواہش ہوتی ہے کہ وہ اچھی کمپنی کی ٹیبلٹ لکھیں اور میڈیسن یوز کریں۔ ایروکاسٹ ٹیبلٹ ایک اچھی اور بہترین کمپنی بناتے ہیں۔ اس کے اندر جو فارمولا تیار کیا وہ ہے منٹیلوکاسٹ سوڈیم۔ یہ بچوں کے لیے وہ ٹیبلٹ ہے، چیویبل ٹیبلٹ یعنی کہ چبانے والی ٹیبلٹ، اور یہ اچھی اور بہترین ٹیبلٹ ہونے کے ناطے آپ اس کو بچوں کے لیے بے فکر ہو کر استعمال کر سکتے، خاص کر ایسے بچے جن کی عمر 6 سے 14 سے 15 سال تک ہے۔ ایک چیویبل ٹیبلٹ آپ ان کو استعمال کر سکتے اگر کھانسی مسلسل رہتی ہے، کھانسی سانس رک کے آتی ہے، سانس لینے میں دشواری پیش آتی ہے، چیسٹ انفیکشن پھیلا ہوا ہے، گلے میں کافی سوزش ہے، گلے میں الرجی پھیلی ہوئی ہے، اس قسم کے مسئلے کے لیے آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ ایک منٹیلوکاسٹ 5 mg ٹیبلٹ ایروکاسٹ کے نام سے، جو کہ بیرڈ کمپنی کی ہے، آپ بے فکر ہو کر آپ استعمال کریں، ایک بار ضرور ٹرائی کریں۔ باقی کمپنیوں کے بھی منٹیلوکاسٹ ٹیبلٹ ہوتے ہیں، لیکن ایروکاسٹ ایک علیحدہ منفرد ٹیبلٹ ہے۔ اپنے بچوں کے لیے آپ خاص کر ایسے بچے جن کو کھانسی کافی مسلسل رہتی ہے، کچھ ایسے بچے بھی ہوتے ہیں جو رات کو سوتے وقت کچھ ہی دیر کے بعد، 1 گھنٹہ آدھے گھنٹے کے بعد کافی ان کو کھانسی آتی ہے اور جیسے کھانسی کا دورہ پڑتا ہے اور کافی دیر تک کھانسی لگی چلی رہتی ہے، جس کی وجہ سے والدین کافی پریشان رہتے ہیں۔ ان کے لیے ایک بہترین اور زبردست تحفہ ہے۔ ایسے مریضوں کے لیے آپ ایک روزانہ کی بنیاد پر ٹیبلٹ لے سکتے ہیں۔ یہ ایک چیویبل ٹیبلٹ یعنی کہ میٹھی گولی ہے، بچے آسانی سے چبا بھی سکتے ہیں اور پانی کے ساتھ بھی لے سکتے ہیں۔ باقی میں آپ کو اس کے سائیڈ ایفیکٹ بتاتا چلوں، اس کے کوئی خاص سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے۔ یہ ایک مسلسل بھی آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں، 6 سال کی عمر سے 15 سال کی عمر کے بچوں کے لیے اچھی اور بہترین ٹیبلٹ ہے، جو کہ مارکیٹ میں آپ کو آسانی سے مل جاتی ہے۔ اس کے سائیڈ ایفیکٹ بھی کچھ ایسے ہیں کہ اس کے استعمال سے اگر آپ کو وامٹ شروع ہو جائے، وامٹنگ شروع ہو جائے، ڈائریا شروع ہو جائے، اس کے تھکاوٹ محسوس ہو، بھوک لگنا بند ہو جائے، پھر بھی آپ اس کو ہرگز استعمال نہ کریں۔ پہلے اپنی ذاتی مولے سے مشورہ کریں پھر استعمال کریں۔ ویسے بھی آپ کوئی میڈیسن یوز کر رہے ہیں تو پہلے اپنی ذاتی مولے سے مشورہ کریں پھر استعمال کریں۔ باقی مارکیٹ میں اس کے 5 mg اور 10 mg کی صورت میں بھی، اس کے علاوہ 4 mg ساشے کی صورت میں بھی مارکیٹ میں اویلیبل ہوتی ہے۔ اگر میری ویڈیو اچھی لگے تو میرے چینل کو ضرور پلیز سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اپنا اور اپنے دوستوں کا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔